کا نام بتائیے. میرا نام زاہد ہے جی. کہاں سے آئے ہیں جی؟ ہم زاہد پیکیجز لاہور سے. سر کس چیز کا اسٹال ہے اور کیا بتانا چاہیں؟ بیسیکلی ہمارے کینو کا اسٹال ہے اور ہماری اپنا جو کینو کی جناب پروڈکشن ہوتی ہے, ہمارے اپنے باغ ہیں تو ہم کینو کا ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں اور اس کی ہاں ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں اور اس کے حوالے سے ہم پیکیجنگ کا بھی ہمارا کام ہے. ہم کینو کو پیکیجنگ بھی پرووائڈ کرتے ہیں, اس کے علاوہ ہم کارپوریٹ سیکٹر میں بھی ہیں. کن ممالک میں آپ کا کینو جو ہے ایکسپورٹ ہو رہا ہے؟ ہمارا یو ایس اے میں بھی جا رہا ہے, انگلینڈ میں بھی جاتا ہے, گلف میں بھی جا رہا ہے, ہمارا کینو جا رہا ہے, زیادہ تر گلف میں زیادہ جاتا ہے ہمارا کینو. رسپانس کیا مل رہا ہے وہاں سے؟ پاکستانی کینو آپ کو پتا اوبویسلی انٹرنیشنل مارکیٹ میں پاکستانی کینو کی بہت ڈیمانڈ ہے اور نمبر ون گریڈ پہ جاتا ہے پاکستانی کینو. اچھا سر مجھے یہ بتائیں کتنے فی ایکڑ آپ کی پیداوار بڑھ رہی ہے؟ ہر سال اگر آپ دیکھا جائے تو اس کی, کیونکہ ہم لوگ گریجولی اس کو بڑھا رہے ہیں کیونکہ پیداوار بڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم لوگ اپنی پروڈکشن کو بھی بڑھا رہے ہیں, تو اس حوالے سے فی ایکڑ اگر دیکھا جائے تو کم سے کم 10,000 کینو جو ہے نا ہر مطلب سیزن میں ہم بڑھا رہے ہیں. ایک پودے سے ہم 3 دفعہ مطلب کینو کو اتارتے ہیں اور 100 اور 150 کے قریب ایک پودے سے ایک ٹائم میں کینو اترتا ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں آج کل اسپرے بہت زیادہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, پھلوں پہ کھاد کا استعمال, اسپرے کا استعمال بہت ہو رہا ہے, تو آپ کا جہاں پہ لگ رہے ہیں پیداوار, جہاں پہ آپ کی ہے اپنی کھیتی باڑی, وہاں پہ کیسے لوگ کوشش کرتے ہیں؟ جہاں مطلب درخت لگے ہوئے نا, درخت پہ تو ہم کھاد وغیرہ, لیکن ہم فصل پہ اسپرے نہیں کرواتے کیونکہ اگر فصل پہ آپ اسپرے کروائیں گے تو ایک تو اس کی نیچرل جو وہ ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, تو کوشش کرتے ہیں کہ اسپرے نہ کریں. لیکن اسپرے سے ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کا کینو کا سائز تھوڑا بڑھ جاتا ہے. اس کے فائدہ نہیں ہوتا, وہ فائدہ نہیں ہوتا, وہ اندر سے اس کے جوسز جو ہوتے ہیں وہ مطلب وہ ختم ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ جو قدرتی کنو ہے اور جو آج کل آرٹیفیشیل بریڈ آرگینک اور ایک ہے کہ آرٹیفیشیل بریڈ سے تیار ہو رہے ہیں, اس میں کیا فرق ہے؟ نہیں فرق سے دیکھیں اوبویسلی جو اوریجنل ہوتا ہے یا آرگینک ہوتا ہے وہ تو نیچرل سے, اور باقی جو دوسرا ہے بس وہ ہی پرووائڈ کرتا ہے, اس پر کھاد وغیرہ. دیکھنے میں کیا فرق ہے, ہمیں کیسے پتہ چلے گا یہ آرگینک ہے اور یہ آرگینک نہیں ہے؟ اس کا چھلکا موٹا ہوتا ہے, اور جو نیچرل ہوتا ہے اس کا چھلکا ذرا باریک ہوتا ہے, اور وہ جوسی بھی زیادہ ہوتا ہے. اور آپ وہ دیکھیں گے کہ جو خود پروڈیوس کیا ہوا ہے وہ اس میں جوس کم ہوتا ہے, جیسا کہ موٹے ہوتے ہیں. اچھا جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ہمیں فرق بھی بتایا, سب سے اچھی بات کہ ہمارا کنو دوسرے ممالک میں ایکسپورٹ ہو رہا ہے, جیسا یہاں سے جا رہا ہے وہاں پہ اس کی پیداوار ایسی ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز کہ یو ایس اے میں, انگلینڈ میں, اس طرح کے کامیاب ملکوں میں اگر ہمارا کنو ایکسپورٹ ہو رہا ہے تو پاکستان کسی ملک سے کم نہیں ہے. یہاں کی زراعت, مشینری, کھادیں, ہر چیز ایکسپورٹ ہو رہی ہے, تو پاکستان زندہ باد.